मुख्तार नबी ये रब दा फकत प्यार नबी ये जन्नत दा सरदार नबी। सलामत रहिए। जिन्हें मेरे अल तवज्जो होगी जरा मोहब्बत ना बोले सुभान अल्लाह। नबियां दा मुख्तार नबी है, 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 बहुत सोहना दिलदार नबी है, रब दा फकत प्यार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत जन्नत जन्नत। पहले ठीक है, इब्तिदा ठीक हुई है। नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, बहुत सोहना दिलदार नबी है, रब दा फकत प्यार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, करना बेड़ा पार नबी है, रहमत दा मीनार नबी है, रहमत दा मीनार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, बहुत सोहना दिलदार नबी है, रब दा फकत प्यार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है। डबल इको नूं घटा दिओ, सिंगल इको च रखो। इत्थे नहीं हुंदा तो बिल्कुल सादा कर दिओ। मैं चाहना बाबियां नूं भी समझ आवे। जरा मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। सानू तो बाबियां दी लोड़ है ना, वो होर जेड़े आंदे ने बाबे शाही कोई नहीं। मैं कहा पता नहीं तू केड़ी शाह बनया वदा है, जदों बाबे ही शाह कोई नहीं तू किदों आया है भाई? जरा हाथ ऊंचा करके बोलो सुभान अल्लाह। बल्कि बेहतर है कि सादा करे एक बारी, मुड़ इंशाल्लाह नाल नाल चल जासी। बिल्कुल सादा जिवें बिल्कुल दा मतलब बिल्कुल हुंदा है। माशाअल्लाह इत्थे ठीक है। नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, बहुत सोहना दिलदार नबी है, रब दा फकत प्यार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत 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 दा सरदार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, बहुत सोहना दिलदार नबी है, रब दा फकत प्यार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, करना बेड़ा पार नबी है, रहमत दा मीनार नबी है, रहमत दा मीनार नबी है, मनु देंदा ठार नबी है, हुसन तड़ना हार नबी है, यार तो पुछ के यार बनाया, रब ने अपना प्यार बनाया। तुसी जरा प्यार दे नाल हाथ ऊंचा करके बोलो सुभान अल्लाह। नबियां दा मुख्तार नबी है, नबियां दा मुख्तार नबी है, बहुत सोहना दिलदार नबी है, रब दा फकत प्यार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, जन्नत दा सरदार नबी है, करना बेड़ा पार नबी है, रहमत दा मीनार नबी है, मनु देंदा ठार नबी है, हुसन तड़ना हार नबी है, यार तो पुछ के यार बनाया, रब ने अपना प्यार बनाया, पेशानी ते नैन बना के, पेशानी ते नैन बना के, दुखियां दा सुख चैन बना के, गाल गुलाबी नूरी जुल्फा, गाल गुलाबी नूरी जुल्फा, जग तू आला जग तू आला जग तू आला जैन बना के, दंदान चमेली होठ मुबारक नाना ए हसनैन बना के, नाना ए हसनैन बना के, रोशन सीना हाथ यदुल्ला, रोशन सीना हाथ यदुल्ला, हुसन जमाले ऐन बना के, बदन नूरानी चाल कुरानी, रामा तेदारैन बना के, रब मुनव्वर रब सदवाया, वाली ये कौनैन बना के। हाथ चाह के बोलो सुभान अल्लाह भाई। और भाई दा हुक्म है मैं जिक्र अली करना है, ये मैं तुहाडी सिर्फ तबीयत अपने नाल मैच करन वास्ते जिक्र मुस्तफा तो जरूरी है ना, तो फिर जिक्र अली है, क्योंकि असी आला हजरत दे नौकर हैं ते पक्के ते ठक्के सुननी है। जरा मोहब्बत नाल हाथ ऊंचा करके बोलो सुभान अल्लाह। तुसा हुण जवाब देना है अली हक अली हक अली हक अली हक। किसी ने कोई शक है? इत्थे शक वाला बा ही नहीं सकता, क्योंकि मेरे मुस्तफा दा फरमान है अली हक दे नाल है, हक अली दे नाल है। तुसा जवाब देना है तो हाथ ऊंचा करके जवाब देना है। अवाठियां गवाठियां नु पता लग जावे अली वाले बैठे ने। इमाम अव्वल जमाने दा, इमाम अव्वल अबू बकर, इमाम अव्वल अबू बकर, अबू बकर उमर बोले, अबू बकर उमर बोले, अबू बकर उमर बोले, गनी मेरा कवे पाके अली हके अली हके अली हके अली हके। अबू बकर उमर बोले, अबू बकर उमर बोले। इत्थे आवाज थोड़ी जी खोल दे मास्टर
वालियम اونچا کر دے باقی ٹھیک ہے. امام اول زمانے دا امام اول امام اول امام اول زمانے دا امام اول زمانے دا امام اول زمانے دا نبی سرور کوے پاکے علی حقے علی حقے علی حقے علی حقے. او پاگل ہے او چھلا ہے او پاگل ہے او چھلا ہے او پاگل ہے او چھلا ہے جدے ذہن وچ کوئی شک علی حقے علی حق علی حقے علی حقے. امام اول زمانے دا امام اول زمانے دا اے ہر پھل تے کلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں نبی دے ہر دلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں. کتب غوثا تے ابدالاں اے لجپالاں تے لجپالاں حقیقی ہر ولی من نہیں علی شیر جلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں. سرا جنگل سمندران نے سرا جنگل سمندران نے زمانے دے کلندران نے امام حق دلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں. کل سے بے حجابہ نے نوابہ دے نوابہ نے ہر کوچے گلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں. پکیزہ دل منور سائیں کنیزہ دل کنیزہ دل کنیزہ دل منور سائیں علی نو بس علی من نہیں علی شیر جلی من نہیں علی شیر جلی من نہیں علی مولا علی یاکا علی شیر خدا بے شک یا علی تیرا نام اچھا لگتا ہے تیری نسبت سے اسلام اچھا لگتا ہے تیرے عشق میں کہتے ہیں لوگ مجھے کافر تب میرے مولا یہ الزام اچھا لگتا ہے. علی دا نوکر ہاتھ کر کے نعرہ حیدری علی مولا علی یاکا علی شیر خدا بے شک. اے مومن دا عقیدہ ہے اے مومن دا عقیدہ ہے علی ہے مرتضی بے شک. جا جاتے یوں نعرہ جا جاتے یوں نعرہ کوئی شہر ہے یا کوئی چاکے علی حق علی حق علی حق علی حق. جیدے ہتھا تے اللہ تبارک و تعالیٰ دے کب سے علی دے ناتے سنت مصطفیٰ سمجھ دے ہویا تو میں ہاتھ چاہ کے بولے نعرہ حیدری علی ویر محمد ہے علی دا جگ دیوانہ ہے علی ویر محمد ہے علی دا جگ دیوانہ ہے. ادھر سکیاں دہے یارو علی دا حق علی دا حق علی دا حق گرانہ ہے کیونکہ ہر لفظ کو کاغذ پہ اتارا نہیں جاتا ہر نام سر عام پکارا نہیں جاتا. محبت میں بھی ہوتی ہیں کچھ راز کی باتیں اس کھیل میں ایسے ہی تو ہارا نہیں جاتا. ہاتھ چاہ کے نعرہ حیدری انج نہیں اس ذوق نال نعرہ لینا ہے کہ حیدری کلندرم بندہ مرتضی علی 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 ہستم رتبہ ہے زمانے تو الگ کعبے دے گوہر دا گدا بادز محمد سارا جگ کعبے دے گوہر دا سخی شعباز دسیا ہے منور سائیں زمانے نو نہیں مردہ زمانے تو اے ساگ کعبے دے گوہر دا. علی دا نوکر ہاتھ چاہ کے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری. علی ویر محمد ہے علی دا جگ دیوانہ ہے. ادھر سکیاں دہے یارو علی دا حق علی دا حق علی دا حق گرانہ ہے. ولی بنتا ہے ولی بنتا ہے ولی بنتا ہے ولایت دی ولی بنتا ہے ولی بنتا ہے ولی بنتا ہے ولایت دی. علی چاڑے جدن تھکے علی حق علی حق علی حق علی حق. شیر میں پڑھدا پیا تئید علامہ صاحب کر دے سن اے جنتی رخ تے پتے دی علی دا نا علی دا نا علی دا نام جپدے نے اے جنتی رخ تے پتے دی علی دا نام جپدے نے اے جنتی رخ تے پتے دی علی دا نا علی دا نا علی دا نام جپدے نے. سرا جنگل علی نانو سرا جنگل علی
علی حق علی حق کے علی حق کے ہاتھ چاہ کے نعرہ لو تے حاضری ہو گئی نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری پیر سید نصیر الدین نصیر آپ فرماتے ہیں خدا جسے آجے کمال دیتا ہے جیڑا بندہ شیر تے بھی نہ بولے او مڑ بھامے بالکل نہ بولے قبلہ خدا جسے آجے کمال دیتا ہے اسے سیدہ کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے برک نہ ہو کسی کو تو یا علی کہو یہ وہ نام ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے ہاتھ چاہ کے نعرہ حیدری گل ہور سوکی کردا پیا تے حاضری مکیندا پیا جمالی بولے جلالی بولے علی دے در دا سوالی بولے جمالی بولے جلالی بولے علی دے در دا سوالی بولے کوئی رافضی نہیں علی دے ناتے فقط منور حلالی بولے ہاتھ چاہ کے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری دعوت محبت عزت مآب واقف رموز قرات الحافظ و قاری محمد اکرام انجم قادری صاحب اپنو ملتمساں پاک کلام دی تلاوت دے نال ساڑے قلوبزان معطر و منور فرمان گے اتو انشاءاللہ بلا تخیری حضرت صاحب دا بیان شروع ہو جانا ہے جیڑا بندہ علی دا ذکر سن کے جاگ بھی گیا ہے تے راضی بھی ہویا بیٹھا ہے او ذرا ہاتھ اچھا کرے ماشاءاللہ اللہ تو اڈے ہتھاں نو سلامت رکھے جیڑے علی دے نام تے ہاتھ اچھے ہیں اے خدا دی عزت دی قسم مصطفیٰ دی سنت ادا ہو گئی ہے اللہ تو اڈے ہتھاں نو سلامت رکھے ایک کسے کمینے دے محتاج نہ ہومن ایسے محبت دے نال اچھا درود پڑھو اور قرآن دی تلاوت سنو الصلاۃ والسلام علیکم